تقوماتي تاريخ دهروتي هوا تقوماتي تاريخ دهروتي هوا نوينت لتفصيل سمزوتي هوا دشية تامت عبدالرحمن صاحب سنلي تقوماتي تاريخ دهروتي هوا نوينت لتفصيل سمزوتي هوا ثقافت ثقافت حقائق کے ارشاد داخل ثقافت حقائق کے ارشاد داخل ہی بھاشے کتیو ہی بھاشے کامچی تو گردوتے ہوا ہی بھاشے کامچی تو گردوتے ہوا مقرر مقرر مدلل تجھے بول رہو مقرر مدلل تجھے بول رہو تو نبیان تو پیغام پھیلو تے راوا تو نبیان تو پیغام پھیلو تے راوا نو روح تو اپنے ذاتنات دیون نو روح تو اپنے ذاتنات دیون تو غزلے حرفان سنگرو تے راوا تو غزلے حرفان سنگرو تے راوا غلط غلط وسوسے چھوڑ غلط وسوسے چھوڑ سا چیتنا چے غلط وسوسے چھوڑ سا چیتنا چے ہمیشہ بشر نکی آدموتے راوا ہمیشہ بشر نکی آدموتے راوا طلب حاجتو اپنے ربا کرے کر طلب حاجتو اپنے ربا کرے کر تجھے دربارات بھٹی پس روتے ہوا تجھے دربارات بھٹی پس روتے ہوا درو اپلو معیار اقبال قائم درو اپلو معیار اقبال قائم ذرا سمجھ لیتا ہے درو اپلو معیار اقبال قائم تو سگر سے اشعار آئے کوتے ہوا تو سگر سے اشعار آئے کوتے ہوا یعنی ایک بیجے بندر دیتے ہیں سارے چھوٹے ہیں دراصل معاشرہ کے سلکتی مشاعر جبتے مسائل یعنی سلکتے رہے اللہ نے جبتے مسائل اچھے لائے کن چائے کھام کھام سکتے چائے کھائیں لوگ ہم برمتے تھے گئے یعنی اطلاع سوا یعنی تعمیر کھو برمتے یعنی توکت ہم تو ہی اٹیٹیوڈ جاؤں گا دنیا بہتر دنیا بہتر دنیا کی تو خیر انی شر پلتے ہا دنیا بہتر دنیا کی تو خیر انی شر پلتے ہا ڈولے اگڑن کھیل تماشا جنتر منتر پلتے ہا ڈولے اگڑن کھیل تماشا جنتر منتر پلتے ہا یک لاچے سا ظاہر ذاتا یک لو غلو خنمو دھو اکلا چیسا ظاہر ذاتا اکلو ولو خنمونو باہر بہتر ظاہر باطن ہر پس منظر پلتے را باہر بہتر ظاہر باطن ہر پس منظر پلتے را کرتے را دا کرتے را دا نکڑن نکڑن نکی منسا کیڑے دو کرتے را دا نکڑن نکڑن نکی منسا کیڑے دو ٹھیک منسا سمے ولو شانو داون تو کرنا کا پی اور کرنتی تو اصلی شہرو پرجا بہتر پلتے را اور کرن تو اصلی چہرو ہرشا بہتر پلتے را اللہ دیلن رفاجی مر موقع بدلو اللہ دیلن حج عمر راچی نیت کر انی تکن وچ اللہ دیلن حج عمرہ کی نیت کر انی دکن بس
دو روحانی دلکش منظر روزے اطہر پل تیرا دو روحانی دلکش منظر روزے اطہر پل تیرا سماجی اصلاح کرو جی سماجی اصلاح کرو جی بلی نکی فکر تجی سماجی اصلاح کرو جی سماجی اصلاح کرو جی بلی نکی فکر تجی لیکن اے مہمار جوڑے تو اپنے کو گھر پل تیرا لیکن اے مہمار جوڑے تو اپنے کو گھر پل تیرا سنتے را اقبال ہمیشہ فکر جدا چے دیسا جی کرتے را اقبال ہمیشہ فکر جدا چے دیسا جی نکے نکتے آمالا کو ہر دم دفتر پلتے را شکریہ